وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئۃ الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، آج کے درس کے موضوعات میں جو پہلا موضوع ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص یہاں حق سے اندھا رہا کیا وہ آخرت میں اندھا اٹھایا جائے گا؟ دوسرا موضوع یہ ہے سامعین کرام کہ کیا دنیا میں ہم حق کو پہچان چکے ہیں اور اہل حق کو دیکھ لیا ہے؟ سامعین کرام، تیسرا موضوع کیا آج کے معاشرے میں اولیاء اللہ موجود نہیں ہیں؟ اور کیا ہم نے نائب رسول کو تلاش کر لیا ہے؟ اس کے ساتھ ہی سامعین کرام آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. سامعین کرام، سورہ توبہ آیت نمبر 111، اللہ تعالیٰ اس آیت میں مومنوں سے ایک ڈیل کی بات کر رہے ہیں کہ اگر تمہیں میری قربت چاہیے، اگر تمہیں میری جنت چاہیے، اگر تمہیں میری رضا چاہیے. سامعین کرام، یہ الفاظ ذرا غور سے سنیں. اللہ تعالیٰ مومنوں سے یہاں بالواسطہ، جنت جو ہے دیکھیں، اللہ تعالیٰ راضی ہوگا تو تبھی تو جنت ملے گی نا. اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہم حاصل کر کے ہی جنت میں جا سکتے ہیں. تو وہ خوشنودی اللہ تعالیٰ کی، وہ خوشنودی ہم کیسے حاصل کریں گے، اللہ کو کیسے راضی کریں گے؟ تو اس کا پھر طریقہ کار ہے. اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ تم اپنا مال و جان کا اختیار مجھ پر بیچ دو، میں اس کا خریدار بن جاتا ہوں. یہ تم مجھ پہ بیچ دو، اور پھر جس نے اس سودے کی تکمیل کی. سامعین کرام، یہ الفاظ ذرا غور سے سنیں. دیکھیں، بیعت تو بہت سے لوگ کر لیتے ہیں اور پھر بیعت کے تقاضوں پہ نہیں چلتے اور شیخ کو پھر بھلا دیتے ہیں، اپنے امام کو، رہنما کو بھلا دیتے ہیں. یعنی جو شرائط ہیں وہ پھر پوری نہیں کرتے. بات یہ ہے سامعین کرام، اہم بات یہ ہے کہ انسان کو اپنا مال و جان اللہ پہ بیچ دینا ہے، اور وہ سودے کی تکمیل تب ہوگی کہ آپ اپنا اختیار کلی طور پر اللہ کے حوالے کر دیں. وہ کیسے حوالے کریں گے؟ تو سب سے پہلے تو میں نے آپ کو بتایا کہ قرآن ہے، اللہ تعالیٰ نے جو دین نازل کیا ہے وہ ہدایت. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، ابھی بھی اتباع رسول جو ہے ہمارے لیے ایک اصول ہے. وَلَكُمْ فِي قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي. اے لوگو، اگر تم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ، اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو، یعنی اللہ کو چاہتے ہو،
مطلوب ہے تمہیں اللہ تعالیٰ، اس کی قربت، اس کا دیدار، اس کی ملاقات، یہ سارے الفاظ جو ہیں سامعین کرام یہ قرآن سے میں لے رہا ہوں، آپ کو اپنے آپ سے میں کچھ بھی آپ کو نہیں بتا رہا، اللہ تعالیٰ کی ملاقات، اس کا قرب، اس کی رضا، اگر یہ تم حاصل کرنا چاہتے ہو، ظاہر ہے کہ یہ تو محبت کرنے والا شخص ہی اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کرے گا. یعنی آپ دیکھیں یہ برسبیل تذکرہ ایک بات آ گئی، آپ میں اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں عام طور پہ اللہ کو راضی کرنے کی تراکیب نہیں جانی چاہتی، نہ اس کے لیے کوشش کی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی نہ کوشش کی جاتی ہے نہ اس کی جستجو ہوتی ہے کہ کیسے ہم اللہ کو راضی کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے قرب سے نواز دیں اور روز قیامت ہم اس کی ملاقات کے اہل ہو سکیں. یہ بڑی بات ہے سامعین کرام. بعض لوگ جو ہیں وہ، یعنی ظاہر ہے روز قیامت تو اللہ تعالیٰ کی ملاقات یعنی ضروری ہے، یہ ہوگی، لیکن بعض لوگ جو ہیں وہ اللہ سے ملاقات یعنی دیدار نہیں کر سکیں گے. وَإِنَّهُمْ عَنْ رَبِّهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّمَحْجُوبُونَ، اور یہ ایسے لوگ روز قیامت حجاب میں ہوں گے. پھر دوسری جگہ دوسرے قسم کے الفاظ سے آتا ہے کہ مَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى، جو یہاں اندھا رہا حق سے، حق کو نہیں پہچانا، وہ وہاں بھی حق سے اندھا رہے گا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى، یہ الفاظ سن لیں سامعین کرام. وَأَضَلُّ سَبِيلًا، اور راستہ اس نے غلط کیا ہوگا. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، دوسری جگہ ہے کہ ہم اس کا حشر کریں گے قیامت کے دن، اس کو اندھا اٹھائیں گے. اور اس میں اتنی سمجھنے کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے سامعین کرام. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہم پہ بالکل واضح کر دیا ہے کہ جیسے تم کما تعیشون تموتون کما تموتون تبعثون، جیسے تم زندگی گزارو گے اسی حالت میں تمہیں موت آئے گی، جس حالت میں تمہیں موت آئے گی اسی حالت میں تمہیں اٹھایا جائے گا. یہاں ہم حق کو نہیں دیکھ پا رہے. ذرا غور سے یہ الفاظ سنیں، حق کو ہم دیکھ نہیں پا رہے. حق تو موجود ہے، اہل حق موجود ہیں، حق موجود ہے، اللہ موجود ہے، اللہ کا احساس نہیں ہے ہمیں. اہل حق کو ہم تلاش نہیں کر رہے، اہل حق موجود ہیں، اللہ تعالیٰ کے دوست موجود ہیں، وہ لوگ موجود ہیں جو اللہ تعالیٰ کے خصوصی بندے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا ان پہ انعام ہوا ہے، وہ لوگ آج بھی موجود ہیں، لیکن ہم ان کو نہیں دیکھ پا رہے، نہ اس کی کوشش کر رہے ہیں، نہ ضرورت محسوس کر رہے ہیں. سامعین کرام، کوشش تو جب کریں گے جب ان کی ضرورت محسوس کریں گے. اہل حق کی ہم آج ضرورت نہیں محسوس کر رہے، حق کی ضرورت نہیں محسوس کر رہے. حق، اہل حق، قرآن، صاحب قرآن، ان دونوں چیزوں کی ہم کم ضرورت نہیں محسوس کر رہے. دیکھیں قرآن کو تو ہم نے محدود کر دیا ہے، آپ کو معلوم ہے چند چیزوں تک ہم نے قرآن کو محدود کر دیا ہے. میت ہو جاتی ہے، سپارے منگوا لیے جاتے ہیں، دلہن کی رخصتی ہے، قرآن کے سائے میں آپ کریں گے، کوئی بیمار ہو جاتا ہے، لا علاج ہو جاتا ہے، سپارے آپ لوگ کھول لیتے ہیں. یہ کیا، یہ قرآن سے یہ سلوک ہے ہمارا؟ گاؤں میں جو ہے جانور بیمار ہو جاتا ہے، قرآن کے سائے میں اس کو گزار دیتے ہیں. یہ تو یعنی یہ آپ سلوک تو دیکھیں نا، پھر آپ دیکھیں اس کا یعنی اس کی تفقہ، اس کو سمجھنے کی ہم کوشش ہی نہیں کرتے. یعنی حق کو جاننے کی، حق کو، حق تک پہنچنے کی ہم کوشش ہی نہیں کرتے. قرآن تو حق ہے اور حق کی سوا تو پھر باطل ہے. ہم باطل کا تو مطالعہ کرتے ہیں. دنیا میں آپ دیکھیں ہم اور آپ کتنی جستجو کرتے ہیں. یعلمون الظاہر من الحیات الدنیا وهم عن الآخرت غافلون، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
کہ یہ ظاہر دنیا کو تو دیکھتے ہیں اور آخرت سے یہ غافل ہے. تو جب آخرت سے آپ غافل ہو گئے اور ظاہری پہ آپ لٹو ہو گئے تو پھر تو بات بہت مشکل ہو جاتی ہے. میں تذکرہ کر رہا تھا کہ اگر یہاں انسان اندھا رہا حق سے تو وہ وہاں بھی اندھا رہے گا. یہ تو قرآن کی آیت ہے, میں تو اپنی آپ سے کوئی بات نہیں کر رہا. من کان فی ہاذہ اعمی فہو فی الآخرۃ اعمی وأضل سبیلا. جو یہاں اندھا رہا, اب اندھا تو کیا مطلب اندھے کا, آپ نے حق نہ حق جاننے کی ضرورت محسوس کی نہ حق اہل حق کو تلاش کرنے کی ضرورت محسوس کی. تلاش بھی کر لیا تو وہ ایک رسمی سا تعلق ہے آپ کا, بس آپ دعویٰ کرتے پھرتے ہیں میں نے تو بیعت کی بھی ہے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو محض دعویٰ پہ یا محض ایک رسمی بیعت سے یعنی ان کی تسلی ہوتی ہے, بعض پھر اور کچھ بھی نہیں ہوتا. نہ شیخ کی اطاعت کرتے ہیں, نہ ان سے تعلق رکھتے ہیں, نہ ان کی صحبت میں بیٹھتے ہیں, نہ ان کی خدمت کرتے ہیں. تو یہ کون سا, یہ کون سی وہ ہے سامعین کرام. بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, جو حدیث میں آپ کو سنا رہا تھا, کما تعیشون تموتون کما تموتون تبعثون. دیکھو لوگو, جس طرح تم زندگی گزار رہے ہو یا گزارتے ہو اسی حالت میں تمہاری موت آئے گی, اور جس حالت میں موت آئے گی اسی حالت میں تم اٹھائے جاؤ گے. کیا مطلب, اب ہم زندگی کیسے گزار رہے ہیں؟ حق سے بیگانگی ہے ہماری سامعین کرام. آپ برا منائیں یا نہ منائیں, مجھے تو حق کہنا ہے. حق سے بیگانگی ہے, حق معلوم کرنے کی ہم ضرورت نہیں محسوس کرتے. حق تو کیا ہے, قرآن ہے, اہل حق موجود ہیں, اللہ والے موجود ہیں. نہ قرآن کو ہم دیکھتے ہیں نہ صاحب قرآن کو تلاش کرتے ہیں. تو یہ تو اچھا, دیکھیں کما تعیشون, حضور فرماتے کہ جس طرح تم زندگی گزار رہے ہو. اب ہماری زندگی تو آپ دیکھیں ساری دنیا داری میں ہے, ساری سوچ و فکر دنیا کی ہے, ساری زندگی دنیا داری میں گزر جاتی ہے. یہی نفع نقصان, نفع نقصان آپ کسے کہتے ہیں؟ پیسے نہیں ہوں گے یا کم ہوں گے, آپ کہہ رہے ہیں یار نقصان ہو رہا ہے, یا اس کی برسات ہوگی تو آپ کہہ رہے ہیں فائدہ ہو رہا ہے. تو یہ تو یعنی یہ تو جہالت ہے سامنے کا. یہ آپ یعنی دنیا دارانہ زندگی اگر کوئی بسر کر رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے حق سے اعراض کیا ہوا ہے, حق سے منہ موڑا ہے, اللہ کی یاد سے اس نے منہ موڑ لیا ہے. اور اس پہ مجھے وہ آیت بھی یاد آ رہی ہے جو بالکل اسی کا ترجمہ میں نے کیا ہے, من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا, جس نے میری یاد سے منہ موڑ لیا تو اس کی زندگی میں اس پر تنگ کر دوں گا. بہرحال میں آتا ہوں اپنی حدیث کی طرف جو میں آپ کو سنا رہا تھا, کما تعیشون تموتون, جس حالت میں تم زندگی گزار رہے ہو اسی حالت میں تمہیں موت آئے گی. اور یعنی اب میں نے آپ کو اس کی تفصیل میں کہا نا کہ ہماری جو طرز فکر ہے, جو سوچیں ہیں, وہ ساری دنیا سے تعلق, جو مسائل ہیں ہمارے اس کا تعلق سارے کا سارا دنیا سے. ویسے آپس کی بات ہے, کبھی کسی نے یہ سوچا ہے کہ بھئی اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہونے جا رہی ہے اب میری, میں نے کیا کیا تیاری کرنی ہے؟ کبھی یہ سوچا ہے کسی نے؟ بھئی اللہ تعالیٰ سے ملاقات تو بہت قریب ہے, اس کا تو کوئی پتہ نہیں چلتا, اور ملاقات یقینی ہے, یقینی ہے, اور آپ نے اس سے منہ موڑا ہوا ہے, حق سے آپ نے منہ موڑا ہوا ہے. نہ حق کو پہچان رہے ہیں نہ اہل حق کو پہچان رہے ہیں, حق سے آپ نے منہ موڑ لیا ہے, ساری توجہ آپ کی ظاہر کی طرف ہے, آپ کی خوشی اور غم کا تعلق ظاہر سے ہے. دنیا آ رہی ہے آپ خوش ہیں, نہیں آ رہی تو آپ غم زدہ ہو گئے. فیعوس قنوت, یہ تو قنوتی ہو جاتا ہے, مایوس ہو جاتا ہے. تو پھر تو یہ
اچھا اس حالت میں اگر ہم اندھے رہے، حق سے اندھے رہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث میں نے آپ کو سنائی ہے، اسی حالت میں ہماری موت آئے گی کہ ہم نے نہ حق کو پہچانا نہ اہل حق کو پہچانا۔ دیکھیں کتنے لوگ، یعنی اس بات پہ سوچیں، کتنے لوگ آپ کے سامنے مر گئے کہ انہوں نے حقیقت میں نہ قرآن کو پہچانا نہ اللہ والوں کو پہچانا، نائب رسول کو نہیں پہچانا، وارث انبیاء کو نہیں پہچانا، رسول کو نہیں پہچانا، اللہ کو نہیں پہچانا۔ یہ پہچان تو خود بخود تو نہیں ہوتی، اس کے لیے تو کوشش کرنی پڑتی ہے۔ معرفت، اللہ کی معرفت آسان کام تو نہیں ہے، تو بہت بڑا کام ہے۔ ما عرفناک حق معرفتک، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، پھر ہم کیا چیز ہیں؟ یہ ہم نے تیری معرفت کا حق نہیں ادا کیا۔ بہت بڑا سامعین اکرام، یہ یعنی یہ ضروری ہے کہ آپ حق کو پہچانیں۔ اب حق جو ہے، سچ کیا ہے، وہ آپ کا ظاہر نہیں بلکہ آپ کا باطن ہے۔ اب آپ کے سامنے کتنے ہی لوگ مر گئے، ان کا ساری توجہ جو ہے ظاہر کی طرف۔ تو پھر یہ سامعین کرام سراسر ایک نقصان کا سودا ہے جس کو ہم نے کر لیا ہے، کہ ساری ظاہر کی طرف متوجہ ہو گئے اور آخرت کو ہم نے بھلا دیا ہے۔ اس کا نتیجہ سامعین کرام بہت زیادہ خطرناک ہے۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں، قیامت کے دن جو ہے یہ الفاظ جو ہیں میرے آپ کو یاد آئیں گے، یہ ڈر سنانا ہے سامعین کرام۔ حقیقت میں جب دوزخ کے کنارے دوزخی کھڑے کیے جائیں گے، تو وہاں پوچھیں گے فرشتے، الم یأتکم نذیر، کیا تمہیں کوئی ڈر سنانے والا نہیں آیا تھا یہاں کے حالات سے؟ یا تو بڑے سخت حالات ہیں۔ وہ روز آخرت کا تو تذکرہ ہی کیا، یہاں روز قیامت جو ہے اس کا آپ دیکھ لیں۔ ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اللہ کا تقوی اختیار کرو اور یہ ان زلزلہ، دیکھو زلزلہ قیامت کا سلسلہ، زلزلہ جو ہے وہ بہت بڑا واقعہ ہوگا۔ یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد۔ وہاں تم دیکھو گے، یوم ترونها کل مردعت عما اردعت، ایسے الفاظ ہیں ابھی میں نے پڑھے۔ ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها کل مردعت عما اردعت، ایسے آیت ہے کہ اس دن ہر دودھ پلانے والی اپنا بچے کو دودھ پلانا بھول جائے گی، اور ہر حاملہ کا حمل گر جائے گا، اور تم دیکھو گے کہ وہ نشے میں ہیں، حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب سخت ہے۔ ولیکن عذاب اللہ شدید۔ بہرحال یہ سامعین کرام، یہ بہت اہم باتیں ہیں جو اس وقت میں آپ سے کر رہا ہوں، بہت اہم واقعات کی طرف آپ کی توجہ دلا رہا ہوں، دنیا اور آخرت کی۔ دنیا، اصل میں بات یہ ہے کہ اگر دنیا ٹھیک ہو گئی تو آخرت ٹھیک ہو جائے گی۔ دنیا اگر ہماری خراب ہو گئی، یعنی کیا مطلب، اگر ہم اللہ کی طرف متوجہ نہ ہوئے، اللہ کی طرف ہم نے توجہ نہ کی، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع نہ کیا، تو یہ ہماری دنیا خراب رہے گی۔ اور یہ بات نوٹ کر لیں سامعین کرام، ایک بات جو میں کہنے چاہ رہا ہوں یہ نوٹ کر لیں، وہ یہ ہے کہ اگر کسی نے دنیا کو پسند کر لیا آخرت کے عوض، آخرت کو بلا دیا اور دنیا ہی کا اس نے فیصلہ کر لیا کہ میں نے بھائی
نہ بیعت کرنی ہے، نہ اپنے آپ کو بیچنا ہے، نہ اہل حق کو دیکھنا ہے، بس جو ہے بس ٹھیک ہے۔ سامعین اکرام، ذرا بہت سے لوگ میں نے سنے کہ بھئی ہماری جو، مجھ سے کہتے ہیں لوگ کہ بس جو ہماری، دیکھو بس جو ہم زندگی گزارنے ہیں ہمیں گزارنے، تو ہم جھوٹ بھی بول رہے ہیں، پرائے مال بھی کھا رہے ہیں اور رشوت بھی لے رہے ہیں، کرپشن، بس ہم نے کلمہ پڑھا ہوا ہے، نمازیں پڑھ رہے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں اور جو ضروری کام ہے وہ کر رہے ہیں، بس کرنے دو ہمیں، یہ اس میں کیا وہ ہے، اپنا نماز روزہ ہم کر رہے ہیں، بس جو روٹین کی لائف گزار رہے ہیں، یعنی توجہ وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ بھئی ہم تو دنیا داری میں ہمیں مصروف رہنے دو، تم جس طرف لے جانا چاہتے ہو اس کو، یہ تم ٹھیک نہیں کر رہے، یہ اچھی طرح، یعنی یہ اب نارمل لائف ہو جائے گی، ہم کٹ جائیں گے معاشرے سے، کہنا وہ یہ چاہتے ہیں، ہم کٹ جاتے ہیں، ہمیں بس یہ روٹین کی جو لائف ہے یہ گزارنے دو۔ یہ روٹین کی لائف جو ہے سامعین اکرام، یہ تو دنیا دارانہ سوچ ہے، یہ تو جاہلانہ سوچ ہے، یہ تو مشرکانہ سوچ یہ ہے، بل نتبع ما الفینا علیہ آبانا۔ مشرکین جو تھے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے تھے یہ نیا دین تم نے ایجاد کر لیا ہے، بل بھائی اپنے باپ دادا کے نقش قدم پہ چلو، ہم بھی ان پہ چل رہے ہیں، تم بھی چلو، یہ نیا دین تم نے اختیار کر لیا ہے، تم نے کیا کیا ہے، ہم تو بس اپنے دین پہ رہیں گے، مضبوط رہیں گے، قائم رہیں گے۔ اور پھر آپ دیکھیں یہ قرآن میں یہ سارے مضامین موجود ہیں، لا تذرن آلہتکم، نوح علیہ، سورہ نوح میں آپ دیکھیں، لا تذرن آلہتکم، بھئی اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا، ولا تذرن ودا ولا سعا ولا یغوث ویعوق ونسرا، اور اپنے جو معبود ہیں ان کا نام، بھئی ان کو نہ چھوڑنا، یہ تو تمہارے باپ دادا ان کو پوچھتے چلے آ رہے ہیں، یہ نوح علیہ السلام تو تمہیں کہیں اور لے جا رہے ہیں۔ بات یہ ہے سامعین اکرام، ٹھیک ہے جو میں بیان کر رہا ہوں اس سے یہ ایک انقلاب ہے، لیکن ایسا خونی انقلاب نہیں ہے، صرف دیکھیں اس میں کیا ہے، صرف آپ نے نیت بدلنی ہے، اس میں اور کچھ بھی نہیں ہے، سچی بات میں کہہ رہا ہوں، اس میں اور کچھ بھی نہیں ہے، صرف آپ نے نیت بدلنی ہے کہ ہاں اللہ نے مجھے آخرت کے لیے پیدا کیا ہے اور میں نے زندگی آخرت کے لیے گزارنی ہے، جیسے کہ ہمارے حضور نے فرمایا ہے کہ دنیا تمہارے لیے ہے اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے آخرت کے لیے پیدا کیا ہے، آخرت کی کامیابی کے لیے۔ اب آخرت میں کیا ہے؟ اللہ، ملاقات الہی، اس سے بڑی تو اور کوئی چیز نہیں ہے۔ فریق فی الجنت و فریق فی السعیر، ایک ٹولی جو ہے دوزخ میں ہوگی، جنت میں ہوگی، ایک دوزخ میں ہوگی، آخرت میں اور کچھ نہیں ہے۔ یا اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض ہوگا یا راضی ہوگا، اس کے علاوہ تو اور کچھ بھی نہیں ہے آخرت میں۔ یا تو ناراض ہوگا، غصے میں ہوگا، اخسو فیہا ولا تکلمون، ذلیل رہو اس دوزخ میں اور مجھ سے بات نہ کرو۔ وَإِنَّهُمْ عَنْ رَبِّهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّمَحْجُوبُونَ، اور بھی اللہ تعالیٰ نے بالکل واضح روز قیامت کا ہمیں نقشہ کھول کے بتا دیا ہے۔ بعض چہرے جو ہیں کالے ہوں گے، ان پہ گردالود ہوں گے، سیاہ ہوں گے، ترحقها قطرہ، ذلت ان پہ ٹپک رہی ہوگی۔ سامعین اکرام، یہ بہت ایک یقینی بات ہے جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جلد ہی اللہ سے ہماری ملاقات ہونے والی ہے، تو ایسا نہ ہو کہ یہاں اللہ کو بھلا دیں، وہاں اللہ تعالی ہمیں اپنی رحمت سے بھلا دے گا۔ یہ قرآن کے الفاظ ہیں، انا نسیناکم کما نسیتم لقاء یومکم ھذا، آج میں تمہیں اپنی رحمت سے بھلا دوں گا جس طرح کہ تم نے دنیا میں اس دن کو بھلا دیا تھا۔ سامعین اکرام، سچی بتائیں کتنے لوگ اللہ تعالیٰ کی ملاقات کی امید پر جی رہے ہیں؟ ہم تو
اپنے حالات دنیا حالات کار کے بہتر ہونے کی اکثر لوگ ایسے یار ہو جائیں گے حالات اچھے ہو جائیں گے پیسے آ جائیں گے گھر بنا لیں گے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا یہ شیطانی کام ہے ٹھیک ہے ضروریات زندگی ہیں یہ سب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں اللہ تعالیٰ جب چاہے گا یعنی وہ کہتے ہیں نا وقت سے پہلے نہیں مقدر سے زیادہ نہیں تو جو چیز مقدر میں ہے وہ تو آپ کو ملنی ہے اب اس کے لیے کیا آرزوئیں رکھنی ہے کیا امیدیں رکھنی بس جو آپ کوشش کر رہے ہیں مناسب کرتے رہے جب اللہ تعالیٰ چاہے گا آپ کو دے دے گا جو کچھ بھی اس نے لیکن جو کچھ دے گا وہ بھی رہ جائے گا آدھی دنیا کا اگر ایک انسان مالک ہو جائے موت کے وقت تو وہ آدھی دنیا بھی رہ جائے گی یہ تو کوئی اپنے ساتھ لے جا نہیں سکتا بہرحال میں یہ کہہ رہا ہوں سامعین کرام کہ وہ بیعت اللہ تعالیٰ نے دیکھے جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں سورہ توبہ کی آیت نمبر 111 اس پہ ہم نے کتنا غور کیا ہے دیکھیں قرآن کی آیت ہے اللہ تعالیٰ ہم سے مخاطب ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے ان کے مال و جان خرید لیے ہیں اس کے عوض ان کو جنت دی ہے اب کتنے لوگ ہیں جو اس فکر میں ہیں کہ ہاں بھائی کہاں بیچیں ہم نے بیچنا ہے ہم نے اللہ کی رضا کو حاصل کرنا ہے اللہ تعالیٰ کی جنت کو حاصل کرنا ہے یہاں دنیا میں تو ہم نے دنیا کے لیے امیدیں لگائی رکھی ہیں اور وہ تو غیر یقینی ہے کسی وقت بھی آپ کی جان حلق تک آ سکتی ہے اور وہ جا سکتی ہے لیکن آخرت وہ تو ہمیشہ ہے اور یقینی ہے یہ تو ایک نظر کا دھوکہ ہے سامعین کرام سراب ہے سراب کیا ہے ہاتھ میں نہیں آتا دھوکہ کیا ہے ایک چیز نظر آتی ہے ہوتی نہیں چلیں ٹھیک ہے ایک آدمی نے ہزاروں ایکڑ زمین خرید لی بنگلے بنا لیے 5000 بنگلے بنا لیے 500 گاڑیاں ہیں اس کی بالکل برانڈ نیو 0 میٹر کھڑی ہوئی ہیں اور اچانک جو ہے وہ داعی اجل آ جاتا ہے اس کی موت واقع ہو جاتی ہے تو سراب ہوا کہ نہ ہوا رہ گیا سب کچھ رہ گیا تو بات یہ ہے کہ جو چیز دیکھیں جو حقیقت ہے اس کا سامنا کرنا چاہیے اس کے لیے تیاری کرنا چاہیے جلد ہی ہمیں 2 مقامات سے 1 مقامات میں پہنچا دیا جائے گا اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ قبر جو ہے یا تو دوزخ کے گڑھوں سے ایک گڑا ہے یا جنت کے باغیچوں سے ایک باغیچہ ہے اب ہم دیکھیں ایک بات میں آپ کو کہوں ہم کوشش یہ کر رہے ہیں یعنی جس طریقے سے ہم زندگی گزار رہے ہیں خدا سے بے خوف ہو کے اور خدا حق سے بے نیاز رہ کے بس یہ میں مختلف یعنی تھوڑے سے الفاظ کہوں گا خوف خدا نہیں ہے اور حق سے ہم بے نیاز ہیں حق کیا ہے قرآن ہے حق رسول ہے نائبین رسول ہے یہ سب حق ہیں اور پھر اصل جو ہے آپ کی روح جو ہے وہ بھی سچ ہے اصل تو آپ وہ ہیں اس سب سے ہم ان سب چیزوں کو ہم نے بھلا دیا ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی قبر آپ پہ ایک جنت کا باغیچہ بن جائے کیوں افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون کیا میں مجرم کو مسلم کے برابر کر دوں گا کیا ہوا تمہیں کیسے تم سوچتے ہو کیسے تم فیصلہ کرتے ہو ما لکم کیف تحکمون افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا قرآن کی آیت ہے کیا مومن اور فاسق برابر کو برابر کر دوں گا ان کا نتیجہ جو ہے کیسے ہو سکتا ہے کیسے فیصلہ ہے ایک آدمی نے ساری یعنی امتحان میں کسی سوال کا جواب نہیں دیا جو دیے وہ بھی غلط تھے دوسرے نے پڑھائی کی تھی اور قابل تھا اور اس نے محنت کی تھی
उसने सही सारे जवाब सही दिए तो क्या इन दोनों के नंबर बराबर आएंगे? कैसे फैसला करते हैं? ये सामिन इकराम सोचने की बातें हैं। ये आयत जो मैं पढ़ रहा हूँ, आयत नंबर 111 सूरह तौबा, इसका कुछ तो असर लेना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने ख़रीद लिए हैं भाई तुमसे, तुम्हें अगर जन्नत चाहिए अपने आप को बेच दो, बैत कर लो अल्लाह के हाथ पे, और ये सच्चा वादा है, तुम्हें जन्नत मिलेगी। वादन अलैह हक्कन फित तौरात वल इंजील। अब जिसने वादा कर लिया, एक तो इस बैत के लिए हम तैयार नहीं, आम तौर पे यानी मेरे ज़िंदगी के 60 साल पूरे हो रहे हैं, एक तो हक से हम बेनियाज हैं जो मेरा तज़िया है, दुनिया के हम चाहने वाले हैं, दुनिया और माफिया को हम व तो मैं नहीं कह रहा, अल्लाह ताला फरमा रहा है व तो हिब्बुनल माल हुब्बन जम्मा, माल से तो तुम टूट के मोहब्बत करते हो, और अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह से मोहब्बत तो नहीं है ना उसकी यानी मोहब्बत की कोई कोशिश है कि उसकी मोहब्बत या उसकी तड़प हमारे दिल में आ जाए, या मोहब्बत की आग आतिश इश्क जो है हम सुलगा लें। समझने कर हम ये सारी बातें हैं, और इंशाल्लाह मज़ीद बातें अगले दर्स में करेंगे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।